बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रसीन हैदर मज़हर हूँ और आप मुझे मेरे तमाम डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त बुनियादी तौर पर पाकिस्तान में ये सवाल एग्जिस्ट कर रहा है कि क्या आया नून लीग की वफाकी हुकूमत अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी कर पाएगी, या कुछ ऐसा होगा कि नून लीग की ये हुकूमत जो है वो कबल अज़ वक्त घर चली जाएगी। और इस हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, क्योंकि आपको पता है कि जब से ये हुकूमत वजूद में आई है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इनसे तमाम वो ओहदे लिए हैं जो लॉन्ग टर्म चलने वाले होते हैं और जिनसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की साख को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। इस वक्त मौजूदा सूरत हाल के अंदर पीपल्स पार्टी ने भी ऐलान बगावत कर दिया है और एक नहीं कई ऐसे रहनुमा हैं जिन्होंने इस मौजू पर बात की है और मुकम्मल तौर पर यह ग्रीन सिग्नल दिया है कि किसी भी वक्त जो है वो इस हुकूमत से अलहदगी इख्तियार कर सकते हैं। इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात जो है वो आपके सामने मैं रख दूंगा, लेकिन साथ ही साथ आज शेख रशीद के हवाले से जो है वो बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आई है। और फिर पेशावर हाई कोर्ट से जो एक एक्सटेंशन का ऑर्डर आया है वो बड़ा अहम है। और आखिर पर फिर जो काजी फाइज ईसा के हवाले से कुछ अहम तफसीलात हैं वो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन इन तमाम तर तफसीलात से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कुछ अहम तरीन रहनुमा जो हैं उनकी बात की जाए तो हमें यानी क्योंकि इस वक्त दो किस्म के ग्रुप्स पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में एग्जिस्ट कर रहे हैं, एक नवाज शरीफ ग्रुप है, दूसरा जो है वो जवेद लतीफ़ ग्रुप है। अगर इन दोनों ग्रुप्स की आपस में कॉन्ट्रडिक्शन आपको गिनवानी शुरू करें तो लातदाद कॉन्ट्रडिक्शंस हैं, लेकिन इस मौजूदा सूरत हाल के अंदर हमें जावेद लतीफ़ और ये तमाम लोग जो हैं वो ये बात करते दिखाई देते हैं कि जी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं वो पाकिस्तान हुकूमत साजी के लिए तो आए ही नहीं थे। उनका ये मकसद ही नहीं था कि मैंने पाकिस्तान आके वज़ीर आज़म बनना है। और उनके साथ कई और ऐसे अहम रहनुमा हैं जो इस मौजू के ऊपर जो है वो जवेद लतीफ़ और इन लोगों के मौक़िफ़ की तायीद करते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो राना सनाउल्लाह है, आपको पता है कि राना सनाउल्लाह पंजाब के सदर हैं नून लीग के, उसके बाद बहुत बड़े मेजर स्टेक होल्डर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर और बड़ा नाम है। वो बारहा ये कहते हैं कि नहीं, नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बनने के लिए ही पाकिस्तान आए थे, लेकिन अवाम पाकिस्तान ने उन्हें मुस्तरद किया, जिसकी वजह से जो है वो वज़ीर आज़म नहीं बन सके। और फिर इस पूरी खिचड़ी के अंदर जो है वो शहबाज शरीफ के पलड़े में वज़ीर आज़म का जो वोट था वो डाल दिया गया और ये कहा गया कि किसी तरीके से जो है वो शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बना दिया जाए ताकि हुकूमत किसी तरह से पीपल्स पार्टी के साथ इल्हाक करके तहरीक इंसाफ न ले जाए, और अगर तहरीक इंसाफ हुकूमत ले गई तो फिर नून लीग की पंजाब के अंदर जो है वो खैर नहीं है। इस हवाले से जो है वो हमें कई ऐसी जगहों पर ये भी देखने को मिलता है कि नवाज शरीफ जो है वो जो पंजाब हुकूमत है उसको तो सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन कहीं पर भी जाके जो है वो वफाकी हुकूमत को सपोर्ट नहीं कर रहे। आप ज़रा ये देखें कि नवाज शरीफ तंदूर के ऊपर रोटी का रेट पूछने तो जा रहे हैं और मरीम नवाज भी जगह जगह तंदूरों पे जा रही हैं कि 4 रुपये रोटी सस्ती हुई है, लेकिन कहीं पर भी नवाज शरीफ पेट्रोल पंप पर नहीं जा रहे और जाके ये पूछ नहीं रहे कि हाँ भाई पेट्रोल महंगा है या सस्ता है, या आपको रिलीफ चाहिए या नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि इस वक्त नवाज शरीफ की सबसे बड़ी ख्वाहिश ये है कि किसी तरह से भी मरीम नवाज़ को एक कामयाब वज़ीर आला बनाकर जो है वो पेश किया जाए, उनको एक कामयाब वज़ीर आला के तौर पर परफॉर्म करवाया जाए और जो शहबाज शरीफ हैं उनकी ज़िम्मेदारी ना ली जाए, बल्कि वो जो बर्डन है, बल्कि वो ये समझ रहे हैं इस वक्त कि शहबाज शरीफ एक बर्डन है उनके ऊपर और ये बर्डन जितनी जल्दी जो है वो हो सके वो ख़त्म हो जाना चाहिए। इसी हवाले से अगर हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात करें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आपको पता है कि यूसुफ रज़ा गिलानी साबिक़ वज़ीर आज़म भी रहे हैं और इस वक्त वो चेयरमैन सेनेट हैं। उन्होंने एक तकरीर करते हुए ये कहा कि इस वक्त हुकूमत परफॉर्म करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। आपने ज़रा नोट ये करना है कि ये हुकूमत के इत्तेहादी बात कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बात कर रही है और यूसुफ रज़ा गिलानी बात कर रहे हैं। उनका कहना था कि महंगाई इस वक्त उरूज पर है, सरमायाकारी में मुकम्मल तौर पर दिन ब दिन कमी होती जा रही है, अवाम की आमदन में कमी हो रही है, जिसकी वजह से ये लगता नहीं है कि हुकूमत कामयाब हो पाएगी।
اس حوالے سے اگر مہنگائی اور ان چیزوں کی بات کر لی جائے تو مبشر زیدی کا آج کا ہی کالم ہے، آرٹیکل ہے، جس میں انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ جو مشرق وسطیٰ ہے، جس کے اندر آپ دبئی کہہ سکتے ہیں، سعودی عرب کہہ سکتے ہیں، یہ جو ممالک ہیں ان سے جو ہر مہینے ایک ریمیٹنس آتی تھی پاکستان، اس میں مارچ کے اینڈ میں جو آخری دن کے یہ فگرز ہیں اس کے حساب سے 14% یعنی 14% کمی ہوئی ہے۔ اور آپ خود اندازہ لگا کے لیں کہ اگر ریمیٹنسز کم آ رہے ہیں تو کیوں آ رہے ہیں؟ کیا عوام پاکستان اس حکومت پر ٹرسٹ کرنے کے اندر ناکام ہو چکی ہے یا کیا چیز ہے؟ اس کے اوپر جو ہے وہ بعد میں گفتگو کی جا سکتی ہے۔ پھر پیپلز پارٹی کے ہی آپ کو پتہ ہے کہ ایک رہنما ہے قادر مندوخیل کراچی سے، اور وہ بھی بڑے سرگرم کار رہنما ہیں۔ اب ان کا کہنا یہ ہے کہ اگلے 6 مہینے میں آپ دیکھیں گے کہ نواز شریف جو ہیں وہ شہباز شریف کو اس حد تک مجبور کر دیں گے کہ وہ وفاقی حکومت ختم کر دیں اور مڈ ٹرم الیکشنز کی طرف جائیں۔ اگر بات کی جائے نون لیگ کے رہنماؤں کی تو نون لیگی رہنما بھی مسلسل یہ بات کرتے چلے آ رہے ہیں کہ ہم اگر اس حکومت کو جتنا مرضی کھینچ لیں یہ 2 سال سے زیادہ کا عرصہ نہیں نکال پائے گی اور 2 سال میں ہمیں مڈ ٹرم الیکشنز کی طرف جانا پڑے گا۔ لیکن اگر جو صورتحال قادر مندوخیل بتا رہے ہیں اس طرف بات جاتی ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ قادر مندوخیل صاحب کی بات غلط ہوگی اور حکومت 6 ماہ سے زائد نکال پائے گی۔ اور ابھی آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب بھی ایک نئی تحریک جو ہے وہ آئین بچاؤ تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں، اور اس تحریک کا بھی پریشر اس حکومت کے اوپر آنا ہے، پھر ایک مومنٹم بننا ہے۔ اور دوسری طرف اسد کیسر صاحب نے آج پھر انکشاف کیا، انہوں نے کہا کہ 1 ماہ کے اندر وکلا سے گفتگو کرنے کے بعد مجھے یہ اندازہ ہوا ہے کہ 1 ماہ کے اندر جو ہے وہ عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے۔ اس سے زیادہ عرصہ نہیں لگتا کیونکہ جتنے بھی کیسز ہیں وہ اس وقت اپنے بالکل حتمی مراحل پر ہیں، اور ان تمام کیسز میں آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، اور ہر اس شخص کو پتہ ہے کہ کیا کچھ ہے کیا کچھ نہیں ہے اور کہاں تک بات جا سکتی ہے۔ جتنا مرضی لمبا کر لیں 1 ماہ سے زائد کا وقت جو ہے وہ اسد کیسر صاحب کے مطابق نہیں نکال سکتے۔ اس کے اوپر میری شاید اپنی رائے ہو سکتی ہے، آپ کی اپنی رائے ہو سکتی ہے، لیکن یہ اسد کیسر صاحب کی رائے ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ اسد کیسر صاحب جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے بھی کسی دور میں بڑا قریب رہے ہیں، وہ اسپیکر قومی اسمبلی بھی رہے ہیں، تو ان کی بات کو جو ہے وہ نگلیکٹ نہیں کیا جا سکتا۔ پھر آپ ذرا یہ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی نے کتنی سمجھداری سے یہ پورا کھیل کھیلا کہ انہوں نے اس حکومت میں وزارتیں نہیں لی، اور قادر مندوخیل صاحب نے یہ کہا کہ ہم نے وزارتیں اسی لیے نہیں لی تھیں کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ حکومت لمبا عرصہ نہیں چل سکتی۔ پھر اب ذرا اگلی خبروں کی طرف بھی جو ہے وہ ایک نظر ڈال لیتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ اس وقت جو علی امین گنڈا پور ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، ان کے خلاف ایک کارروائی کرنا چاہ رہے تھے، تو جو پشاور ہائی کورٹ ہے اس نے یہ آرڈر جاری کیا تھا کہ آپ نے جو ہے وہ اس تاریخ تک کسی بھی قسم کی کارروائی جو ہے وہ نہیں کرنی جو علی امین گنڈا پور ہیں ان کے خلاف۔ تو آج اس کے اوپر دوبارہ سماعت ہوئی ہے اور پشاور ہائی کورٹ نے اس کے اوپر ایک ایکسٹینشن آرڈر جاری کیا اور یہ کہا گیا ہے کہ آپ جو ہے وہ اس حوالے سے حتمی رپورٹ اپنی جو ہے وہ عدالت کے اندر جمع کروائیں، اور جب تک آپ حتمی رپورٹ جو ہے وہ جمع نہیں کرواتے آپ کسی بھی قسم کی کارروائی جو ہے وہ نہیں کر سکتے علی امین گنڈا پور کے خلاف۔ دوسری طرف آج شیخ رشید نے بھی زبان کھولی ہے بڑے عرصے بعد۔ آپ کو پتہ ہے الیکشن سے پہلے جب وہ اندر گئے تھے چلے کے اوپر، پھر باہر آئے، پھر اندر گئے، الیکشن بھی نہیں لڑ سکے، انہیں اپنی اتحادی جماعت تحریک انصاف سے کچھ گلے بھی تھے، لیکن عمران خان کے ساتھ وہ آج بھی لائل دکھائی دیتے ہیں اور ان کے ساتھ کھڑے دکھائی دیتے ہیں۔ تو شیخ رشید صاحب نے آج کہا کہ ہمارے اوپر اتنے کیسز ہیں کہ جس کی گنتی ہی نہیں ہے، کوئی چھینک بھی لیتا ہے یا کسی کو چھینک بھی آتی ہے تو اس کا کیس بھی ہمارے اوپر بنا دیا جاتا ہے، لیکن سب کو پتہ ہے کہ ان کیسز کی حقیقت کیا ہے، اور بہت جلد یہ تمام کے تمام کیسز جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے اور ہم سرخرو ہوں گے۔ اور یہ وہ لوگ ہیں جو ہم پہ کیسز بنا رہے ہیں جو 2 دن بھی جیل کے اندر نہیں نکال سکتے، اور یہ مختلف ہیلے بہانے کرتے ہیں، ان کے پلیٹلیٹس کم ہوتے ہیں اور یہ پھر برطانیہ روانگی کی جو ہے وہ تیاری کرتے ہیں۔ دوسری طرف جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کی اگر بات کر لی جائے تو جو ججز کا خط آیا تھا اس کے اوپر تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو ہے وہ مکمل طور پر مایوس کیا تھا۔ اس کے اوپر آج جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ہیں انہوں نے ایک اجلاس بھی طلب کر رکھا ہے، وہ بیٹھیں گے، دوبارہ چیزوں کے اوپر نظر ثانی کریں گے، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ قاضی فائز عیسیٰ جو جب چیف جسٹس نہیں بنے تھے تو پریس ریلیز کے ذریعے آپ کو اور مجھے بتایا کرتے تھے کہ جی اتنے کیسز پینڈنگ ہیں، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جو ہے ان چیزوں کو سیریس
نہیں لے رہا ہے، عوام کو ریلیف نہیں مل رہا، تو اب تازہ ترین رپورٹ کے مطابق جو ہے وہ جو پینڈنگ کیسز ہیں سپریم کورٹ میں ان کی تعداد جو ہے وہ تاریخی سطح کراس کر چکی ہے، اور اس وقت 57,181 کیس جو ہے وہ پینڈنگ پڑے ہیں، اور ان کیسز کا فیصلہ ہونا ابھی باقی ہے۔ آخری خبر لے لیں اور وہ آصف زرداری صاحب کے حوالے سے، آپ کو پتہ ہے کہ آصف زرداری صاحب نے ہمیشہ بڑی گیم کی ہے، تو اب جو ہے وہ کیونکہ نیب نے کارروائی کرنی تھی، تو نیب کیونکہ آج سماعت ہوئی ہے، تو نیب کے جو پروسیکیوٹر ہیں انہوں نے آ کے یہ عدالت کے اندر بیان دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں، زرداری صاحب کے خلاف ہماری انکوائری چل رہی تھی، ہم ان کے خلاف کارروائی کر رہے تھے، لیکن اب کارروائی اس لیے نہیں کر سکتے کیونکہ وہ صدر پاکستان بن چکے ہیں، اور آئین پاکستان کا آرٹیکل 248 جو ہے وہ اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم صدر پاکستان کے خلاف کسی بھی قسم کی کارروائی کریں، سو ان کو کسی بھی قسم کی کارروائی سے استثناء حاصل ہے، اور جب تک وہ صدر پاکستان رہیں گے ان کے خلاف کسی بھی قسم کی کارروائی نہیں کی جائے گی۔ اس ولاگ سے اجازت دیجیے، اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے، اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔